अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक मरतबा फिर मैं अपने चैनल पे हाजिर हूँ। आप सभी दोस्तों को वेलकम, खुश आमदीद और जी आयन बोलता हूँ, आदाब अर्ज़ है। और अपने चैनल पे आप सभी दोस्तों का खैर मकदम करता हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह पाक आप सभी दोस्तों के ऊपर अपना खास करम फजल बनाए रखे। आप लोग जहाँ भी रहे खुश खुरम, शादोबाद, गमो दुख दर तकालीफ से आज़ाद रहे। दोस्तों ये दुआएं दिल से बेख्तियार निकलती हैं और हमेशा रहेगी। और अभी अभी मैंने नमाज फजर अदा की है अल्हम्दुलिल्लाह, और आप सब दोस्तों के लिए ढेर सारी दुआएं की हैं। यकीन करें, शाह भाई के लिए तो बिलखुसूस दुआएं करता ही रहता हूँ। तो आप सब दोस्तों के लिए भी मैंने दुआएं की है। दोस्तों मैंने अभी किसी काम के सिलसिले में सुबह सवेरे किसी जगह निकलना है, तो मोटरसाइकिल पे जाऊँगा, इसलिए मैंने कोट वोट पहन लिया है और अभी इंशाल्लाह थोड़ी देर के बाद निकलूँगा। कुछ चीज़ें हैं, शायद हो सकता है कि वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं, क्योंकि मेरे कंटेंट से रिलेटेड है जहां मैं जा रहा हूं, तो इंशाल्लाह हो सकता है मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं। दोस्तों आज 16 नवंबर है और शाह भाई को अपने घर केरला इंडिया से निकले हुए नेक, मुबारक, खूबसूरत और नूर से भरपूर सफ़र के लिए आज 168 दिन हो जाएंगे, 168 डेज। अभी भी जो उनकी अपडेट्स हैं वही सेम है। आफिया किड्स स्कूल में है, डॉक्टर जुनैद साहब के स्कूल में, अमृतसर डिस्ट्रिक्ट है, गांव खासा है और इंडिया पंजाब में। तो इंशाल्लाह पाकिस्तान में ज़रूर तशरीफ़ लाएंगे। दोस्तों कल जो मैंने वीडियो बनाई थी उस पर आप लोगों ने मेरी बात से इत्तफाक किया, बहुत अच्छा लगा पढ़ के। और बाकी जितनी भी यूट्यूबर्स हैं जो शाह भाई के हवाले से वीडियोस बना रहे हैं, वहाँ भी मैंने देखे कमेंट्स में जाके कि आप लोगों ने यही बोला कि शाह भाई को आना चाहिए और जो भी सूरत हाल से सबको आगाह करना चाहिए। हम लोगों ने इसलिए कहा, अच्छा अंदर कुछ मसले मसाइल हो सकते हैं दो देशों के बीच में, हम लोगों ने इसलिए कहा कि हिंदुस्तान की तरफ से जो लोग हैं वो पाकिस्तान के ऊपर ब्लेम लगा रहे हैं। जगह जगह जहाँ भी कमेंट्स देखते हैं यही लिखा आता है कि पाकिस्तान ये है वो है। मैं वो लफ्ज़ भी इस्तेमाल नहीं कर सकता जो वो बोल रहे होते हैं वीडियोस में, यूट्यूब के जो चैनल्स हैं उनमें। तो इसलिए हम लोगों ने अर्ज़ की थी कि शाह भाई या मोहतरम जनाब जुनैद साहब आएंगे तो वो इंशाल्लाह क्लियर करेंगे। बाकी मुझे अल्लाह की ज़ात पे कामिल यकीन है। और 3-4 रोज़ पहले भी वहाँ से मुझे बताया गया था कि तनवीर अफरोज़ भाई आप सेटिस्फाइड हो जाए, रेडी हो जाए, इंशाल्लाह शाह भाई आएंगे। तो हम लोग तो हमा वक्त तैयार हैं इंशाल्लाह, बस उनकी आमद का इंतज़ार है। फिर आप लोगों के साथ वही सब कुछ शेयर करेंगे, अपडेट्स देंगे, आप लोगों को विजुअल देंगे और पाकिस्तान की जो खूबसूरती और मुस्बत इमेज है वो आप लोगों तक पहुंचाएंगे कि शाह भाई के लिए पाकिस्तानी कितने बेचैन है, उनका इस्तकबाल करने के लिए कितने बेकरार हैं कि वो पाकिस्तान तशरीफ़ लें। दोस्तों हम लोग यही चाहते हैं, आप सब जो हमारे नाजरीन है, मोहतरम नाजरीन, वो भी यही चाहते हैं कि शाह भाई को या मोहतरम जुनैद साहब को आके, या शाह भाई के भाई हैं, बड़े भाई हैं, या उनके जो टीम मेंबर्स हैं वो शाह भाई के चैनल पे, क्योंकि उनके चैनल पे सबको भरोसा है और ऑथेंटिक रियल खबर वहीं से आएगी। जो भी वो अगर बताएंगे वो बताएंगे तो लोग सेटिस्फाइड हो जाएंगे कि मामला क्या चल रहे हैं। बाकी अंदर की बातें बेशक वो ना हो, लेकिन थोड़ा सा आके बताएंगे तो बेहतर है। इससे जो आप लोग भी देख रहे होंगे, इतनी मेरे इस पे इंस्टा में इतने कमेंट्स आते हैं, इतनी वहाँ भी लोग ऐसे ऐसे बातें करते हैं, कमेंट्स में आके भी ऐसी ऐसी बातें करते हैं कि ये पाकिस्तान कर रहा है, पाकिस्तान कर रहा है। तो ये चीज़ थोड़ी सी वो अजीब लगती है, क्योंकि एक खूबसूरत सफ़र है, एक नूर से भरपूर सफ़र है। तो उससे मुतनाज़ा हो रहा है कि शाह भाई और उनकी जो टीम मेंबर्स हैं वो खामोश हैं, वो कुछ बोल नहीं रहे, लोग गालियां भी दे रहे हैं। तो इस हवाले से मैंने बात की थी कल, और मैं कभी नहीं चाहता कि मैं कुछ ऐसी बातें करूं या कि कुछ ऐसे वर्ड्स इस्तेमाल करूं जिससे किसी का दिल दुखे या दिल आज़ारी हो। मैं हमेशा, मेरा बिल्कुल मोम की तरह दिल है, मैं एहसास रखता हूँ। और शाह भाई के लिए तो हमारी एक ख़ास अकीदत है, हमारा प्यार है उनके लिए, तो मतलब दिल से दुआएं निकलती है। पूरी पाकिस्तानी अवाम जो है, जो पाकिस्तानी जनता है, उनके लिए दुआएं करती है।
تو اس موضوع پہ میں نے کل یہ ویڈیو بنائی تھی. الحمدللہ سب آپ لوگوں نے یہی کہا کہ بالکل تنویر بھائی آپ 99% بلکہ 99.9% لوگوں نے یہی کہا کہ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. اور کسی کو بلیم نہیں لگانا چاہیے. کسی کے اوپر بات کرنا ہو تو یہ قبل از وقت ہے. چیزیں جب تک واضح نہ ہو تو اس طرح کا نہیں کرنا چاہیے کسی کو. باقی شہاب بھائی کو ہم لوگ ہمیشہ دل و جان سے چاہتے ہیں وہ پاکستان آئے, پاکستان سے ہو کے گزرے, اور انشاءاللہ ان کو جو پروٹوکول پیار اور اس موضوع پہ میں نے کل یہ ویڈیو بنائی تھی. الحمدللہ سب آپ لوگوں نے یہی کہا کہ بالکل تنویر بھائی آپ 99% بلکہ 99.9% لوگوں نے یہی کہا کہ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. اور کسی کو بلیم نہیں لگانا چاہیے. کسی کے اوپر بات کرنا ہو تو یہ قبل از وقت ہے. چیزیں جب تک واضح نہ ہو تو اس طرح کا نہیں کرنا چاہیے کسی کو. باقی شہاب بھائی کو ہم لوگ ہمیشہ دل و جان سے چاہتے ہیں وہ پاکستان آئے, پاکستان سے ہو کے گزرے, اور انشاءاللہ ان کو جو پروٹوکول پیار اور ان کا استقبال ہوگا نا دنیا دیکھے گی. انشاءاللہ یقین ہے ہمیں کہ یہ آنے والا جو ہفتہ ہے یا 8-9 دن ہے نا جو آنے والے, اسی میں باتیں کلیئر ہوتی نظر آ رہی ہیں. سب جو بھی معاملات ہیں وہ کلیئر ہو جائیں گے. بہرحال یہ ہے کہ ہم پھر بھی ریکویسٹ کریں گے اگر ہماری ویڈیوز وہاں تک پہنچتی ہیں, ہم ریکویسٹ کریں گے کہ باقاعدہ طور پہ آئیں شہاب بھائی یا ان کی ٹیم ممبرز یا جو بھی ہیں وہ اپڈیٹس دیں خود اپنے چینل پہ, تاکہ جو لوگوں کے ذہن میں ڈاؤٹس ہیں یا جو باتیں کریں وہ کلیئر ہوں. باقی ہم لوگ دل سے دعا کرتے ہیں کہ جو لیٹر کا ایشو ہے یا جو بھی مسئلے مسائل چل رہے ہیں, دیکھیں غیب کا علم اللہ پاک جانتا ہے, دلوں کے بھید اللہ پاک جانتا ہے, کیا ہو رہا ہے کیا چل رہا ہے. تو ہم اسی اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ یہ جو معاملات ہیں ان میں آسانی فرمائے, ان کا جو بھی ہے مشن جلدی جاری ہو. ان کا بے صبری کے ساتھ انتظار کر رہے وہ واگا بارڈر پہ جا کے ان کو ریسیو کریں اور ان کا استقبال کریں. تو دوستو ابھی میں نے کسی جگہ جانا ہے. میں نے کہا کہ آج میں صبح سویرے نماز پڑھ کے ایک چھوٹا سا ایک ویڈیو میں وہ کلپ بنا کے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا کہ آپ لوگ جو میں نے کل ویڈیو بنائی آپ لوگوں نے اتفاق کیا. اور میرا کوئی ایسا مقصد نہیں ہے کہ کسی کا میں دل دکھاؤں. میں کیونکہ آپ لوگوں کی اتنی امیدیں وابستہ ہیں اپنے بھائی سے, آپ لوگوں کو پتہ ہے, آپ لوگوں کو یقین ہے کہ تنویر افروز بھائی کبھی بناوٹی من گھڑت جھوٹی باتیں نہیں کرتے, حق اور سچ کی باتیں کرتے ہیں. اور آپ کے بھائی کا الحمدللہ اللہ پاک نے اتنی عزت بخشی ہے. یقین کریں شروع میں جب میں نکلا تھا تو انفارمیشن کلیکٹ کرنے کے لیے اسٹرگل کرتا تھا دوست احباب سے انڈائریکٹلی, لیکن اللہ پاک نے اپنے آپ کے بھائی کے لیے نا لوگوں کے دلوں میں ایسی محبتیں ڈالی ہیں کہ وہ خود رابطہ کرتے ہیں. کچھ جرنلسٹ ہیں, بڑے بڑے جرنلسٹ ہیں جو آپ کے بھائی سے رابطہ کرتے ہیں. کچھ سفارتکار ہیں جو مطلب ریٹائرڈ سفیر ہیں یا ایمبیسڈر ہیں, ویزا پالیسی کے حوالے سے یا اس طرح کی باتیں وہ کرتے ہیں کہ آپ ان سے اس طرح کے سوال پوچھیں. تو وہ پھر ایک بوجھ بن جاتا ہے کہ ایک لوگ اتنا پیار دے رہے ہیں, اتنی مطلب ذمہ داری ہیں, تو میرا بھی فرض بنتا ہے کہ پھر میں کچھ ایسے سوال آپ لوگوں کے سامنے رکھوں. باقی کوئی ہمارا مقصد نہیں ہوتا, ہم حق اور سچ کو انشاءاللہ وہ آپ لوگوں کے سامنے رکھیں گے اور جو بھی حقائق ہوں گے وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ شہاب بھائی کا جو سفر ہے وہ آسان فرمائے, ان کا جو سفر رکا ہوا ہے وہ جاری فرمائے, اور جو مسئلے مسائل چل رہے ہیں ان میں جو رکاوٹیں ہیں اللہ تعالیٰ وہ دور فرمائے. اور لوگوں کو تھوڑا سا جو بھی پاکستان کے اوپر وہ لگا رہے ہیں ان کو تھوڑا سا احساس ہو کہ پاکستان کا کوئی قصور نہیں ہے, ابھی تو معاملات چل رہے ہیں. میں نے اس لیے ویڈیو کل بنائی تھی کہ دیکھیں اگر وہ بڑے بااثر لوگ ہیں شہاب بھائی یا ان کی جو ٹیم ہے وہ اگر خود آ کے بولیں گے تو لوگ شاید ان کو پتہ چل جائے گا, پھر وہ پاکستان کو برا بھلا نہیں کہیں گے. کیونکہ دیکھیں شہاب بھائی یا ان کی ٹیم یا سارے وہ جنید صاحب بھی
دیکھ رہے ہوں گے، ویڈیوز بھی دیکھتے ہیں ہر جگہ کی، کتنے جو انڈین یوٹیوبرز ہیں پاکستان کو گالیاں اور کیا کیا وہ کر رہے ہیں. تو ہم لوگوں نے اسی لیے ویڈیو بنائی تھی. ہماری طرف سے دیکھیں آج تک کسی پاکستانی نے انڈین گورنمنٹ کو گالی نہیں دی، کسی انڈین کو کوئی گالی نہیں دی، کیونکہ ہم لوگ پیار بانٹنے والے ہیں، محبتیں بانٹنے والے ہیں. ہمیں ہندوستان سے پیار ہے، ہندوستانیوں سے پیار ہے، ہمیں پاکستان کے جو بھی پڑوسی ہیں ان سے پیار ہے. یقین کریں تو شہاب بھائی کا تو ایک خصوصی درجہ ہے، وہ تو ایک پیدل حج کے لیے اللہ کے گھر جا رہے ہیں. وہ تو یہاں سے جب گزریں گے ہماری خوش قسمتی ہوگی کہ ہم ان کا دیدار کریں گے اور ان کا کوریج کریں گے. بس دوستوں میں ابھی ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں اور انشاءاللہ حاضر ہوگا کسی اور ویڈیو میں. تب تک اللہ حافظ.